بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ایک چھوٹی سی بہت پیاری اور دلکش منفرد ویڈیو کے ساتھ آپ کے پاس، جہاں برف باری ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ آپ کے ساتھ کچھ باتیں بھی ہوں گی۔ حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہم پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا۔ رشتوں اور تعلقات کی بقا کے لیے رابطے ضروری ہوتے ہیں، نظر انداز کرنے سے تو اپنے ہاتھوں سے لگائے ہوئے درخت بھی سوکھ جاتے ہیں۔ میرے پیارو، اپنے بہن بھائیوں کی عزت کریں، ماں باپ کا ادب و احترام اور عزت کریں اور ان کی خدمت کریں۔ گزرا ہوا وقت ہاتھ نہیں آتا، پلیز ان کے پاس جایا کریں، ماں باپ کے پاس بیٹھ کے ان کے ساتھ اپنی خوشیاں شیئر کریں۔ سردی کا موسم ہے، برف باری ہو رہی ہے، تو اسی کے مطابق بات ہوگی آج۔ پھر پلٹ رہی ہیں سردیوں کی سہانی راتیں، پھر اس کی یاد میں جلنے کے زمانے آئے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت خوبصورت منظر ہے، برف باری ہو رہی ہے، تو اس میں شک نہیں ہے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ برف کی خوبصورتی ایک دلکش اور خوابناک منظر پیش کرتی ہے، جو دنیا کو ایک نرم سفید چادر میں لپیٹ دیتی ہے۔ جو برف کے نازک گالے آسمان سے اترتے ہیں تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے قدرت نے خاموشی کے ساتھ زمین پر حسن کا ایک اور رنگ بکھیرا ہو۔ ہر فلیکس اپنی منفرد بناوٹ کے ساتھ ہلکی ہوا میں رقص کرتا ہوا نیچے آ رہا ہے۔ آپ خود دیکھ سکتے ہیں، جیسے کوئی نرم گیت ہو جو سردی کی خاموش فضا میں بکھر رہا ہو۔ صبح کی پہلی کرنوں میں برف سے ڈھکی زمین چمکنے لگتی ہے، جیسے کسی جادوئی کہانی کا خبیدہ منظر ہو۔ درختوں کی ننگی شاخیں برف کی چادر اوڑھ کر اور بھی حسین لگتی ہیں، جیسے کسی ماہر فنکار نے انہیں چمکدار سفید رنگوں سے سجا دیا ہو۔ پہاڑوں کی چوٹیوں پر برف کی تہیں چمکدار موتیوں کی طرح دمکتی ہیں اور چھتوں پر جمی ہوئی برف دلکش نظارہ دیتی ہے۔ برف باری کے دوران ایک عجیب سی خاموشی چھا جاتی ہے، جیسے وقت رک گیا ہو، ہر چیز سست اور پرسکون محسوس ہوتی ہے اور ہوا میں ایک تازگی گھل جاتی ہے۔ میں یہ کہوں گا، کیونکہ تنہائی میں چلتا آ رہا تھا، سارے لوگ گاڑیوں میں تھے، تو پیدل چلنے والا تو کوئی ملا نہیں رستے میں، تو یہی محسوس کیا کہ قدموں کی چاپ برف پر ایک منفرد سرگوشی چھوڑ جاتی ہے، جو لمحہ با لمحہ مٹتی رہتی ہے۔ دنیا جیسے تھم جاتی ہے اور قدرت کی اس خوبصورتی میں انسان کھو جاتا ہے، جیسے کوئی جادوئی لمحہ ہو جو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لینا چاہیے۔ ایسا فیلنگز آتی ہیں جب سورج غروب ہوتا ہے ایوننگ میں، تو اس کی روشنی برف پر سنہری چمک بکھیر دیتی ہے اور ہر چیز جادوئی رنگ میں نہا جاتی ہے۔ رات کے وقت چاندنی میں برف چمکتی ہے، جیسے زمین نے ستاروں کا عکس اپنے اندر سمو لیا ہو۔ یہ ایک ایسا نظارہ ہوتا ہے جو آنکھوں میں خواب اور دل میں سکون بسا دیتا ہے۔ برف ایک چھوٹا سا پانی کا جمع ہوا حصہ نہیں ہوتا، بلکہ یہ قدرت کا ایک حسین تحفہ ہے جو زندگی کو ایک نئے زاویے سے دیکھنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ یہ سردیوں کی وہ دل فریب موسیقی ہے جو خاموشی میں بھی ایک الگ سحر بکھیر دیتی ہے اور ہر منظر کو ناقابل فراموش بنا دیتی ہے۔ دوستو، آخری الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ چند دن کی بہاروں پر مچل جاتے ہیں لوگ، بچھڑی فضائیں لوٹ آئیں گی، ہمیں انتظار رہتا ہے۔ پیارو، کبھی پریشان نہ ہو، بہت ساری تکالیف آئیں گی، پریشانی آئیں گی، اللہ کی مدد کے ساتھ حل ہو جائیں گی، کبھی گھبرانا نہیں ہے۔ اللہ اسی چیز کو تمہارے لیے وسیلہ بنا دے گا جو تمہارے لیے مایوسی کا سبب بنی ہو۔ اور سب دوستوں کے لیے گزارش ہے، جو خوشی نہ دے پائے اسے چاہیے کہ غم بھی نہ دے۔ سو پلیز کسی کا دل مت دکھائیں، خوش رہیں، مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ۔